बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द बीनर सलीम शो। फ़ौज ने अपना तो बंदोबस्त कर लिया है। फ़ौज के बारे में अगर अब किसी ने कोई बात की, फ़ौज के ऊपर अगर अब किसी ने कोई उंगली उठाई तो उसकी खैर नहीं है। इस खबर की तफसीलात मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगी। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी ख्वाजा आसिफ साहब का बैलेंसिंग एक्ट। मैंने आपसे खबर शेयर की थी, ना सिर्फ शेयर की थी खबर, बल्कि अपने एहसासात, अपने जज्बात शेयर किए थे। और सिर्फ मेरे एहसासात और जज्बात नहीं, पाकिस्तान की तमाम वर्किंग वुमेन के एहसासात और जज्बात मैंने आपके सामने शेयर किए थे कि जो सियासत के अंदर जो औरतों को डिमेन करने का जो सिलसिला जारी है, और वो इसलिए जारी है क्योंकि औरतों को कमतर समझा जाता है और लिहाजा अटैक हर कोई जो है, जब कुछ नहीं बचता तो ख़वातीन पे किया जाता है। उसके बाद एक बैलेंसिंग एक्ट ख्वाजा आसिफ साहब के हवाले से नजर है, मतलब मैं तो इसको बैलेंसिंग एक्ट ही देखती हूँ। उन्होंने आज एक क्लैरिफिकेशन दी और वो क्लैरिफिकेशन क्या है वो मैं आपके सामने रखूँगी। लेकिन दो धमाकेदार खबरें वो ऐसी हैं कि जब आप वो खबरें सुनेंगे और जब आपको मैं उन खबरों की तफसीलात बताऊँगी तो आप वाकई आप सुन हो जाएंगे वो सुन करके, क्योंकि आप इस काबिल ही नहीं रहेंगे कि आप कोई रिएक्शन दे सकें, क्योंकि आपको टाइम लगेगा उनको डाइजेस्ट करने में। सबसे पहले तो ये कि इमरान खान बुशरा बीबी को धोखा देने वाले हैं। कैसे धोखा देने वाले हैं ये भी मैं आपको बताऊंगी। और लास्ट पे एंड के ऊपर मैं आपको ये बताऊंगी कि इमरान खान साहब जो हैं उनका आगे अगले 4 दिनों के अंदर मुस्तकबिल क्या होने वाला है। ये सब चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले फर्स्ट थिंग फर्स्ट कि आपको पता है कि आर्मी एक्ट तरमीमी बिल मंजूर हो गया है। मुझे नहीं पता मुझे इस पर मुबारकबाद देनी चाहिए कि मुझे इस पर आपको वार्निंग देनी चाहिए, लेकिन मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान के हालात कुछ ऐसे चल रहे हैं कि मैं वार्निंग से पहले शुरू कर लेती हूँ। इस जो तरमीमी एक्ट है ये पहले मैं आपके सामने रखती हूँ और उसके बाद आपको मैं बताऊँगी कि ये वार्निंग किन किन लोगों के लिए है। चेयरमैन सेनेट जो हैं सादिक संजरानी साहब, उनकी सरबराही में सेनेट का इजलास हुआ जिसमें वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने आर्मी एक्ट तरमीमी बिल मंजूरी के लिए पेश किया, जिसे ऐवान ने मंजूर कर लिया। यहाँ पे 1 मिनट के लिए रुक जाए। चंद दिनों पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में खड़े होकर के, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सेनेटर्स और जो पार्लियामेंटेरियंस थी उन्होंने उनकी तकरीर के दौरान कुछ रखना डालने की कोशिश की, जो कि नॉर्मल सी बात है कि अगर कोई तकरीर करे तो अपोजिशन से तो आवाज़ें आती हैं। पहले पार्लियामेंट में कोई अपोजिशन नहीं है और अगर किसी ने हिम्मत करके कुछ आवाज़ें निकाल ही दी हैं तो ख्वाजा आसिफ साहब ने इन रिटर्न उनके बारे में जो अल्फाज इस्तेमाल किए, बाकियात, कूड़ा करकट, गार्बेज एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और ये सब अल्फाज इस्तेमाल करने से पहले उन्होंने एक जुमला बोला कि ये उस शख्स की बाकियात है जिसका लीडर आर्मी चीफ को अपना बाप कहता था। आज मुझे वो जुमला यहाँ पर दोबारा इस्तेमाल करना पड़ेगा, लेकिन वो जुमला मैं पीटीआई के लिए या जिस तनाजुर में ख्वाजा आसिफ साहब ने इस्तेमाल किया मैं उस तनाजुर में इस्तेमाल नहीं करूँगी। मतलब हम सबको पता है कि जनरल बाजवा इमरान खान साहब के डैडी थे, बिल्कुल थे, उनकी नैपीज़ भी चेंज किया करते थे। जनरल फैज़ भी इमरान खान साहब की नैपीज़ चेंज किया करते थे क्योंकि उन्होंने बच्चों की तरह उनको पाला, उनको पूरा हुकूमत में लेकर के आए, पूरा उनके लिए पूरा ये प्रोजेक्ट बनाया और पूरी हुकूमत इमरान खान साहब को दी। ये कोई छुपा हुआ चीज़ नहीं है, दिस इज़ एन ओपन सीक्रेट, राइट। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब इज़ नो डिफरेंट। आई एम रियली सॉरी टू से, वो इसलिए ही इज़ नो डिफरेंट बिकॉज ये हुकूमत क्या कर रही है। ये जितने भी जमहूरियत पसंद लोग हैं ना, आप फिर से आगे आगे आ जाए। आप अगर पटवारी हैं तो फिर तुसी पीछे चले जाओ, तानू है मेरी गल नहीं समझ आनी, ना तानू पसंद आनी जे, पर ये सच है, ये सच है। और ये ही सोच इस टाइम पर नवाज शरीफ की भी है। नवाज शरीफ की सोच यही है कि भाईजान की हो रहा जे। लेकिन जब मैं ख्वाजा आसिफ साहब की बात करूं, जब मैं मौजूदा इस सेटअप की बात करूं, तो भाई इस सेटअप में ये जो हमारी हुकूमत का सेटअप है, इन्होंने बहुत ज़्यादा स्पेस दी हुई है आर्मी को, इन्होंने बहुत ज़्यादा स्पेस दी है। इन्होंने भी आर्मी चीफ साहब को अपना अब्बू जी बनाया हुआ है, इन्होंने वाकई अब्बू जी बनाया हुआ है। अब्बू जी बनाया हुआ है तो तभी ये आर्मी एक्ट तरमीमी बिल ख्वाजा आसिफ साहब बहुत धड़ल्ले से आराम से जो है प्रेजेंट करें। मैं ये सारी बातें ना करती, आप यकीन करें, मैं बिल्कुल सारी बातें ना करती, क्योंकि इमरान खान साहब ने बड़ा डैमेज किया है। इमरान खान साहब ने मुल्क को दिहाइयों पीछे पहुंचा दिया है, और सिर्फ इमरान खान साहब ने नहीं बल्कि उनके साथ जनरल बाजवा और जनरल फैज़ इक्वली रिस्पॉन्सिबल थे। अभी मैं ज़हीरुल इस्लाम साहब और जनरल पाशा साहब की बात नहीं कर रही, उनका भी इसमें बहुत ज़्यादा हिस्सा था, लेकिन जितना हिस्सा जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और इमरान खान की इस तिगड़ी का था ना, उतना हिस्सा किसी का भी। लेकिन जब उनको ताना दिया जाएगा कि जी सर जी आपने तो बाप बनाया हुआ था, आप तो बिल्कुल लेटे हुए थे, या फलाना टमकाना जो भी है, तो फिर दिस गवर्नमेंट इज़ नो डिफरेंट। ये आर्मी एक्ट तरमीमी बिल मंजूर होना, इससे 1 रोज़ पहले जो निगरान सेटअप को मजबूत करने के लिए जो बिल मजबूत होना, ये कौन करा रहा है? ये मजबूरियां, ये हालात, ये कहाँ से आ रही हैं?
اگر ان سے کوئی کروا نہیں رہا تو اس کا مطلب یہ خود خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں، اور اگر یہ خود کر رہے ہیں خوش کرنے کے لیے تو کیوں خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں؟ کیونکہ خوش تو اسی کو کیا جاتا ہے نا جو کہ آپ سے اوپر ہو۔ تو انہوں نے بھی یہ ثابت کر دیا خواجہ آصف صاحب نے کہ وہ کسی اور کو، وہ عمران خان صاحب کو کیا تانا ماریں گے، یہ تو خود ان لوگوں کے یہ حالات ہوئے ہیں اور یہ ان کے گلے پڑ جائے گا۔ فوج نے یہ جو آرمی ایکٹ ترمیمی بل ہے نا، وہ فوج کے لیے بہت اچھا ہے، کیونکہ جو فوج کے ساتھ 9 مئی کو ہوا نا، اس کے بعد تو کسی کو جرت نہیں ہوگی کرنے کی، لیکن 9 مئی کو جو سب کچھ ہوا وہ انہی فوجیوں کی اولادوں نے کیا۔ عمران خان صاحب کو انہی فوجیوں نے پال پوس کے بڑا کیا تھا نا، ورنہ تو اس سے پہلے 22 23 24 سال عمران خان صاحب تو پولیٹیکلی کچھ نہیں کر پائے تھے۔ جب فوج نے ان کے اوپر ہاتھ رکھا تو تبھی عمران خان صاحب کچھ کر پائے نا۔ تو وہ عمران خان صاحب فوج کے ہی تھے، جنرل باجوہ کے ہی تھے، جنرل فیض کے ہی تھے، انہوں نے ان کے ساتھ کیا۔ نون لیگیوں نے تو کبھی نہیں کیا، پیپلیوں نے تو کبھی نہیں کیا، نہ جیالوں نے کیا، نہ پٹواریوں نے کیا۔ لیکن اس حکومت نے یہ جو ترمیمی ایکٹ منظور کر لیا، ٹھیک ہے، اچھا کیا، منظور کیا۔ اب میں آپ کے اور آگے چیزیں آپ کو پڑھ کے بتاتی ہوں۔ بل کے متن کے مطابق سرکاری حیثیت میں ملکی سلامتی اور مفاد میں حاصل معلومات کے غیر مجاز انکشاف پر 5 سال تک سخت سزا دی جائے گی۔ آرمی چیف یا با اختیار آفیسر کی اجازت سے انکشاف کرنے والے کو سزا نہیں ہوگی۔ مطلب اگر پوچھ کے آپ انفارمیشن فارورڈ کریں گے کوئی سزا نہیں ہوگی، اگر آپ نے بغیر پوچھ کے کی۔ اس کے اندر اچھا تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے، کیونکہ کبھی کبھی دیکھو نا سورسز ہوتی ہے بندے کی، اگر آپ کسی سورس نے، کسی کی کوئی فوجی سورس ہے اور اس سورس نے خبر دے دی اور اس نے کہا کہ بھئی کوئی، اب جرنلسٹ اپنی سورس نہیں بتاتے، بہت سے ایسے تعلقات ہوتے ہیں لوگ کے نہیں بتاتے، تو ایسے میں تو وہ بندہ پھنس جائے گا۔ خیر اینی ویز دس از اسٹل ڈیبیٹیبل، بٹ اینی ویز میں آپ کے سامنے بھی سے بل رکھوں گی۔ ترمیمی بل میں کہا گیا ہے کہ پاکستان اور افواج پاکستان کے مفاد کے خلاف انکشاف کرنے والے سے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کے تحت نپٹا جائے گا۔ صرف یہی نہیں، بل کے مطابق اس قانون کے ماتحت شخص سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے گا، نہیں لے سکتے سیاسی سرگرمی میں حصہ، لیکن پاکستان اس بات کا گواہ ہے کہ حاضر سروس جنرلز ہوں وہ حصہ لیتے رہے ہیں۔ انآفیشلی تو سارا کچھ ہی چلتا رہا، مطلب ایسے تو جنرل باجوہ کچھ نہیں کر سکتے تھے، پر وہ حکومتیں بناتے رہے، گراتے رہے۔ نواز شریف کی گرائی، پھر عمران کی بنائی، پھر عمران کی گرائی اور پی ڈی ایم کی بنائی، ہمارے سامنے جنرل فیض کا کردار جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ خیر جی، انآفیشلی جو چاہے مرضی کر لو، پر آفیشلی تسی کچھ نہیں کر سکتے۔ حساس ڈیوٹی پر تعینات شخص 5 سال تک سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے گا۔ اچھا جی، جبکہ سیاسی سرگرمی میں حصہ لینے پر پابندی کی خلاف ورزی کرنے والے کو 2 سال تک سزا ہوگی۔ تو پھر جی چلو جی اپنے بازو چڑھا لے، اور جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کو کم از کم 2 سال تو سزا ہونی چاہیے۔ بل کے مطابق الیکٹرانک کرائم میں ملوث شخص جس کا مقصد پاک فوج کو بدنام کرنا ہوگا، غور سے سنیے گا، تو اس کے خلاف الیکٹرانک کرائم کے تحت کارروائی ہوگی۔ اور آخر میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ بل میں مزید کہا گیا ہے کہ فوج کو بدنام کرنے یا اس کے خلاف نفرت انگیزی پھیلانے پر آرمی ایکٹ کے تحت 2 سال قید اور جرمانہ ہوگا۔ اچھا جی، خون پٹواری آگے آگے آ جائیں، تے جتنے بھی یوتھیاز ہیں نا وہ سارے پیچھے چلے جائیں، جمہوریت پسند لوگ جہاں ہیں وہ وہی بیٹھے رہیں، اب پٹواری آگے آگے آ جائے۔ یہ جو بل ہے نا، اس کا وقتی طور پر ہم لوگوں کو شاید احساس ہو کہ اتنا برا نہیں ہے، کوئی بات نہیں، اگر اس حکومت نے آرمی چیف کو اپنا ابو جی بنا لیا کوئی بات نہیں۔ نون لیگی کون سے خلاف بات کرتے ہیں، جیالے کون سے سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کرتے ہیں، جیالے کون سے جو ہیں وہ ایسی باتیں کر لیتے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی والوں کو خبر ہوتا ہے، یوتھیاز ہی ہیں جن سے پچتی نہیں ہے، جن سے عزت نہیں پچتی، جن سے فوج کے ساتھ سلوک نہیں پچتا، اور 9 مئی کو تو انہوں نے سب کچھ کیا ہے۔ یہاں تک تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن جب بات 9 مئی تک کی آئے گی، اور ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے، کون کون اس کے زمرے میں آتا ہے اس آرمی ایکٹ ترمیمی بل کے؟ جنرل باجوہ نمبر 1، جنرل فیض نمبر 2، پروجیکٹ عمران خان والے سارے، چھوٹا کرنل، بڑا کرنل، کرنل لیاقت ہو نہ ہو، فلانا ہو، جو بھی جتنے بھی کرنل چلنا، مجھے تو خیر اتنے لوگوں کے نام بھی نہیں پتا، لیکن جنرل فیض کی جتنی پوری ٹیم تھی، جنرل باجوہ صاحب کے جو لیفٹ رائٹ جو لوگ تھے جنہوں نے جنرل باجوہ صاحب کو فیسیلیٹیٹ کیا، پروجیکٹ عمران خان کے اندر جتنے لوگ انوالو تھے، عمران خان صاحب خود، اس کے علاوہ یہ ادھر ادھر جو بھگوڑے ہیں، یہ میجر عادل اور پتہ نہیں کون کون۔ اچھا ہاں، پھر میڈیا کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ تھے، یہ پیراشوٹرز، جن کو ان فوجیوں نے ہی، جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید صاحب نے ہی پلانٹ کیا تھا، ان کو پالا پوسا، پال پوس کے بڑا کیا۔ ظاہر سی بات ہے جو ان کا موقف دیتے تھے، مجھے نام لینے کی تو ضرورت نہیں ہے، لیکن چلے لے دیتی ہوں نام، فائن، مطلب موہت پیرزادہ کو آپ دیکھ لیں، ابھی عمران ریاض صاحب کا ان کا کچھ پتہ نہیں چل رہا، پتہ نہیں کدھر ہیں، لیکن عمران ریاض کو بالکل ان کا بھی پتہ چلنا چاہیے کہ وہ کدھر ہیں، کافی ٹائم ہو گیا ہے، ہونتے دس دیو کتنے نے۔ اچھا خیر،
جو بھی ہے. بٹ عمران ریاض ان کو بھی پال پوس کے عمران ریاض کا بوٹا انہی فوجیوں نے لگایا تھا اور وہ بوٹا اتنا بڑا ہو گیا کہ وہی ان کے گردن پہ آنا شروع ہو گیا. تو یہ جو سارے لوگ ہیں پکڑے جائیں گے. اور موہت پیرزادہ صاحب کا بلکہ ایک بیان جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر کافی زیادہ گردش کر رہا ہے امریکہ میں بیٹھ کر کے, اور عادل راجہ جو ہے وہ لندن میں بیٹھ کر کے جو فوج کے خلاف اینٹی فوج اینٹی پرسنل ایک تو فوج پورا ادارہ اور ایک پرسنل لیول پر بھی جا کے جو ہے وہ جو پوری کی پوری اپنی سٹوریاں بنا رہے ہیں نا امریکہ میں جا کر کے, کہ اسی لیے تاکہ ان کو اسائلم مل جائے کہ اچھا جی لوگوں کو بتاتے پھر رہے ہیں کہ جی میرے تو پیچھے ایجنٹ چھوڑے ہوئے ہیں اور میں جو ریگولرلی جو ہے وہ ادھر جاتا ہوں, کبھی کہاں پہ جی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں حاضریاں لگواتا ہوں, یا جو بھی ان کے جیسے بیان شیان آتے ہیں. ویسے تو بھائی میں اتنا زیادہ موہت پیرزادہ کو فالو نہیں کرتی, یہ چیزیں بہت زیادہ اسپریڈ ہو رہی تھی میرے سامنے آئی تو میں نے کہا میں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ جی آرمی ایکٹ کا اطلاق تو سب سے پہلے ان لوگوں پہ ہونا ہے. اور شروعات میرے خیال سے میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ شروعات جو ہے نا وہ کم از کم باجوہ صاحب سے ہونی چاہیے. اچھا اب ان کے خلاف یہ سب کچھ تو ہو جائے گا, اس کے بعد کیا؟ اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ آرمی ایکٹ ترمیمی بل ختم ہو جائے گا؟ نہیں. اس کے بعد ہر اس شخص پر کیونکہ یہ اتنا سینسٹیو ہے کہ اگر میں نے بھی آپ کو کوئی بات ذرائع کے حساب سے کر دی اس پلیٹ فارم پر بھی اپنے ٹیلی ویژن شو کے اوپر بھی, تو میری بہت ٹھیک ٹھاک قسم کی اکاؤنٹیبلٹی ہو سکتی ہے. سو کہیں نہ کہیں وہ جو خبر کا ایک سلسلہ ہے اس کو مزید بہت زیادہ سینسر کرنا پڑے گا, بیکاز دس بل جو کہ منظور کیا ہے سینٹ نے, جس کو بڑے فخری انداز میں وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے پریزنٹ کیا ہے, یہ پی ٹی آئی کو تو فکس کرے گا ہی کرے گا, کیونکہ پی ٹی آئی کا کچھ بگاڑ نہیں پا رہے تھے نا. عمران خان کا بھی کچھ ابھی تک بگڑا تو تھا نہیں, 15 دن رہ گئے ہیں اس حکومت کے جانے میں, نہ پی ٹی آئی کا لدم ہوئی ہے نہ عمران خان صاحب ابھی تک اریسٹ ہوئے ہیں, تو کچھ نہ کچھ تو کرنا تھا. تو شکنجہ جو ہے وہ مزید ٹائٹ کیا گیا ہے. لیکن یہ بات میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں کہ صرف اور صرف پی ٹی آئی کو ٹائٹ کرنے میں, فکس کرنے میں, عمران خان کو فکس کرنے میں یہاں تک نہیں رکے گی. یہ جب آگ لگے گی نا تو پھر اور درخت بھی اور جگہوں پہ بھی یہ جائے گی. تو یہ میں نے آپ کے سامنے رکھنا تھا. دوسری خبر پہ جی آ جائیں جی. میں بات کر رہی تھی عمران خان کی, تو خیر بعد میں بات کرتی ہوں. خواجہ آصف صاحب کے میں بیلنسنگ ایکٹ کی میں نے آپ سے بات کی تھی. خواجہ آصف صاحب نے کچھ دنوں پہلے پارلیمنٹ کے اندر اپنی ان خواتین کے بارے میں نازیبہ الفاظ استعمال کے, میں نازیبہ ہی ان کو کہوں گی, اس کے اوپر ہم نے بھی ان کی کافی کلاس لی اور کھل کر کے ہم نے یہ کہا کہ خواجہ آصف صاحب کو نہیں, اس لیے کیونکہ اس کی سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ میں پرسنلی آپ کو ایک بتاؤں کہ میں پرسنلی خواجہ آصف صاحب اور خواجہ آصف صاحب جیسے سیاستدانوں کی بہت عزت کرتی ہوں, اور میں مطلب ان کو ایک بڑا سینئر لیڈر سمجھتی ہوں. مطلب آف کورس ان کی 30-40 ایئرز ان اے پروفیشن کوئی آسان بات تھوڑی ہوتی ہے, اینڈ اسٹل گوئنگ اسٹل گوئنگ. کوئی 4-5 دفعہ تو وہ پارلیمنٹ میں آ چکے ہیں, کوئی 3-4 دفعہ تو وزیر بن چکے ہیں, شاید اس سے زیادہ ہی بن چکے ہوں گے, لیکن میں آپ کو رفلی بتا رہی ہوں. تو لک ایٹ دا اماؤنٹ آف ایکسپیرینس, پلس ان کا ہلکا ہے, ہلکے کی سیاست کرتے ہیں لوگ, ان کی بہت عزت کرتے ہیں. اور میرا مقصد ان کی عزت کو مجروح کرنا نہیں ہے, لیکن میں کیونکہ ان کو بہت عزت کی نگاہ سے دیکھتی ہوں, اور میں چاہتی ہوں کہ اگر وہ کہیں پہ ڈیویٹ ہو رہے ہیں اور جوش خطابت میں یا جوش کہہ لیں منسٹری میں یا جوش سلوک میں جو چل رہا ہے فوج کا اور حکومت کا, اگر اس میں وہ بہک رہے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس اینڈ ایز اے آرڈنٹ فین آف خواجہ آصف صاحب اینڈ ہز ہلکا سیاست, مجھے لگتا ہے کہ مجھے اپنے لیول پر ان کی اصلاح ضرور کرنی چاہیے. وہ میری بات مانے نہ مانے, ہمیں اس قابل سمجھے نہ سمجھے, لیکن ہم آواز بھی اٹھائیں گے اور ان کی اصلاح کا سلسلہ جاری رکھیں گے. اب ایک اور چیز, ایک تو غلطی کی, اس کے بعد اسی وقت ایکسپیکٹ تو میں یہی کر رہی تھی کہ خواجہ آصف صاحب ریئلائز کر لیں گے اور اسی وقت کہیں گے اچھا بھائی ٹھیک ہے جو ہو گیا میں اس پہ معذرت خواہوں. لیکن انہوں نے معافی کو بھی مشروط کر دیا. بھائی خواتین تھیں پی ٹی آئی والی, انہوں نے بھائی اس کے اوپر بابیلا کیا, انہوں نے کہا کہ جی معافی مانگے. تو بیلنسنگ ایکٹ جو خواجہ آصف صاحب نے کیا وہ یہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ بھائی میں مشروط معافی مانگوں گا, اور میرا اعلان یہ ہے کہ جی پی ٹی آئی کا جو چیئرمین ہے یعنی عمران خان اگر مریم نواز سے اور فریال تالپور سے معافی مانگے, جو باتیں انہوں نے مریم نواز اور فریال تالپور کے بارے میں کیا, تو پھر میں معافی مانگ لینا. میں تو اس کے اوپر اور سر پکڑ کے بیٹھ گئی. مطلب خواجہ آصف صاحب ابھی دیکھیں نا, میں پھر ان کی تعریفوں کے پل باندھنا شروع کر دوں گی کہ میں ان کی فین ہوں, ان کی سیاست بڑی اچھی ہے, ہلکا بڑا تگڑا ہے, سینئر سیاست دان ہے. پر یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ میں خواجہ آصف صاحب کو عمران خان صاحب سے بہت زیادہ اوپر ریٹ کرتی ہوں. مطلب خواجہ آصف صاحب کا لیول عمران خان کا نہیں ہے. اگر عمران خان یہ گندی زبان استعمال کر رہے ہیں جو کہ وہ کرتے رہے ہیں, مریم نواز کو ایج شیم کرتے رہے ہیں, باڈی شیم کرتے رہے ہیں کہ سرجری کراتی ہے, یہ کراتی ہے, نانی ہے, فلانی ہے, فریال تالپور صاحبہ کے بارے میں باتیں کرتے رہے ہیں, اور صرف خواتین ہی کیوں, وہ تو اپنے کولیگز مرد حضرات کے بارے میں عمران خان صاحب کبھی ڈیزل کہتے ہیں. ابھی میں نے عطا تارڑ صاحب کو انہوں نے مسٹر ڈینٹونک بولا, اس کے اوپر میں نے اتنی کلاس لی. آپ لوگ گواہ ہیں, میرے ویورز اس چیز کے گواہ ہیں, وہ تو غلط ہیں ہی ہیں. لیکن اگر خواجہ آصف صاحب بھی غلطی کریں گے, ٹو رانگز دے ڈونٹ میک اے رائٹ. الٹا اب اس کو بیلنسنگ ایکٹ کر رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ جو خواجہ آصف صاحب نے کلیریفیکیشن دی ہے وہ زیادہ خراب ہے, کیونکہ خواجہ آصف صاحب کا یہ لیول نہیں ہے. بڑا پن دکھائیں, ہو گئی غلطی, بات ہو گئی, غلطی ہو گئی, اس کو ریئلائز کریں. اس کو مرد عورت کی ڈبیٹ میں نہ ڈالیں. عورتوں کا ویسے ہی بہت عزت ہے, میں اس کو مرد عورت کی ڈبیٹ کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں کر رہی. عورت کے بارے میں کہنا ایکسٹرا نیگیٹو مارکس ہیں.
एक्स्ट्रा नेगेटिव मार्क्स हैं ख्वाजा आसिफ साहब के लिए, लेकिन अपने कॉलीग्स के बारे में ऐसी बातें करना तो वाकई गलत है भाई। आप ऐसे लोगों के साथ बैठते हैं, ऐसे लोगों के साथ काम करते हैं जिनके बारे में आप ये सोचते हैं कि वो कूड़ा करकट है, वो गार्बेज है, ये तो आपको सूट नहीं करता ना, राइट। सो मैं ये समझती हूँ कि जो ये बैलेंसिंग एक्ट ख्वाजा आसिफ साहब ने किया है ये उतना ही काबिल मजम्मत है जितना उनका वो बयान था। आखिर पे आ जाए जी, इमरान खान साहब आज भी तोशा खाना में पेश नहीं हुए, उनके वकीलों को ये लो थम्स अप भाई, मतलब थम्स अप। क्या जादूगरी करते हैं भाई इमरान खान साहब की लीगल टीम, पता नहीं क्या घोल के पिलाते हैं जुडिशरी को, क्या घोल के पिलाते हैं ये अदालतों के अंदर। इस्तिस्ना मांगते मिल भी जाता है, ज़मानत मांगते ज़मानत मिल भी जाती है, लेकिन इन्होंने इस दफ़ा हुमायूं दिलावर साहब को, जो जज हैं तोशा खाना वाले, जिनकी सेशन कोर्ट में केस लगा हुआ है, इतना प्रेशराइज, गालियाँ तक दे के देख ली, शटअप तक करके देख लिया, ओए तो करके देख लिया, बायस होने का वही टिपिकल प्रेशर टैक्टिक्स जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के है, गालियाँ दो, बदनाम करो, प्रेशर बना के रखो। जैसे कहते हैं ना एक्सेलरेटर तो पैर रखना, जे एक्सेलरेटर तो पैर नहीं चुकना, राइट। ये वाली सारी चीज़ें इमरान खान साहब करते हैं, और इस सब के बावजूद भी क्या हुआ, नहीं गए, लेकिन कब तक नहीं जाएंगे। अब होने वाला है जी नाकाबिले ज़मानत वारंट। अच्छा अब आप हंसेंगे, चले निकल आए वारंट नाकाबिले ज़मानत, क्या होगा, इमरान खान फिर अदालतों में घूमेंगे, उनकी लीगल टीम घूमेगी, हूं जी सानू कबला गिरफ्तारी ज़मानत दे दो, ठीक है, वो प्रोसेस होगा। लेकिन तोशा खाना के हवाले से कोई उनको 35 सवालात जो है ना वो इमरान खान साहब को दे दिए गए। अब वो सवालात इतने टफ हैं क्योंकि इमरान खान साहब को खुद ये पता नहीं होता कि सुबह उन्होंने क्या बोला है, सुबह के वीलॉग में क्या बोला है और रात के वीलॉग में क्या बोलना है, साइफर पे पहला उनका नैरेटिव क्या था और अब क्या है। मैंने आपको बताया था मुकर जाएंगे, मुकर गए। अब एक और चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, फुल वसूख के साथ बता रही हूँ, गौर से सुनना है। इमरान खान ने तोशा खाना के जो 35 सवालात हैं ना जो उनको दिए गए हैं, कौन सा तोहफा कब दिया, किसको बेचा, क्यों बेचा, जिनको तोहफे में दिया उनके नाम बताओ, जिनको बेचा है उनके बताओ, रसीदा कड्डो हैं, रसीदा कड्डो। तो इमरान खान साहब ने, क्योंकि उनके पास जवाब नहीं होना, अब मैं आहिस्ता आहिस्ता बात करूँ ताकि आप रजिस्टर कर सकें, क्योंकि इमरान खान साहब के पास 35 सवालों में से एक सवाल का भी जवाब नहीं होगा, तो इमरान खान साहब का क्या जवाब होने वाला है। इमरान खान साहब का जवाब होगा कि मिलॉर्ड मुझे कुछ नहीं पता, मैं तो छोटा सा नन्हा सा बच्चा हूँ, घड़ियों का मामला फराग गोगी, बेचने का मामला फराग गोगी, ये सारा कुछ तो वो कर रहे थे, ये सारा कुछ फराग गोगी कर रही थी। और जब मैंने बुशरा को बोला कि देखो फराग गोगी क्या कर रही है, तो बुशरा ने भी कहा कि हाँ गलत तो करिए, लेकिन एक मिनट रुक जाएं, अभी आपने नहीं बोलना, अभी बोलने का टाइम नहीं है। हिसाब किताब के अंदर ना अभी जो मेरे मौक्कलात हैं उन्होंने इजाज़त नहीं दी है बोलने की। तो लुब्बे लुबाब ये है कि इमरान खान साहब ने सारा मलबा फराग गोगी और बुशरा बीबी पर डालना है, और इसलिए डालना है क्योंकि उनसे तोशा खाना अब बर्दाश्त नहीं होना, क्योंकि जवाब ही नहीं है। जब लंबियाँ रकमें आपने खाई हो और जब आपने 2 नंबरी की हो तो आप उसका कैसे जवाब देंगे, और सच आपने बोलना नहीं है, क्योंकि सच बोलेंगे तो फिर लंबियाँ जेला। तो इमरान खान साहब ने अब इसकी ये स्ट्रैटेजी अपनाई है कि इमरान खान साहब ने धोखा देना है बुशरा बीबी और फराग गोगी को, और इसलिए धोखा देना है क्योंकि फराग गोगी ने इमरान खान को धोखा दिया है। फराग गोगी इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने वाली हैं, ये उन्होंने फाइनल कर दिया है, इस हवाले से प्रोसेस शुरू भी हो चुका है। और अगर फराग गोगी बनेंगी वादा माफ गवाह तो बुशरा बीबी कैसे पीछे रहेंगी, बुशरा बीबी भी बनेंगी, क्योंकि बुशरा बीबी, जब आप पता क्या नॉर्मली जब आप फ्लाइट्स में जाते हैं तो कहते हैं ना सब अपनी कमर की पेटी बांध लें, अपनी हिफाजत आपने करनी है, ये अनाउंसमेंट्स होती हैं। तो जब मुश्किल आती है ना, सबसे पहले आपको खुद अपने आप को प्रोटेक्ट करना होता है। आप खुद अपने आप को प्रोटेक्ट करेंगे तो आप बाकी लोगों को करेंगे। तो जब बात बुशरा बीबी पर आएगी ना, जब बुशरा बीबी की दुम पर पाँव आएगा, तो बुशरा बीबी ने मिजाजी खुदा को, अपने महरम को, अपने पति परमेश्वर को नहीं देखना, बुशरा बीबी ने अपने आप को देखना है, ठीक है। और बुशरा बीबी क्योंकि पीटीआई के सारे फैसले करती रही हैं, बुशरा बीबी पूरी हुकूमत चलाती रही हैं, बुशरा बीबी पूरे ज़मान पाक के फैसले करती रही हैं, बुशरा बीबी पूरे बनी गाला के फैसले करती रही हैं, बुशरा बीबी बतौर द फर्स्ट लेडी पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम के मुस्तकबिल का फैसला करती रही हैं। तो लिहाजा जब इमरान खान साहब ने सब चीज़ें बुशरा बीबी पर डालनी है, क्योंकि इमरान खान साहब को शक है बुशरा बीबी पर कि भाई ये मेरे खिलाफ जाएंगी और ये वादा माफ गवाह बनने वाली हैं, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता। इमरान खान साहब को भी पता है कि बुशरा बीबी इमरान खान को छोड़ सकती है, फराग गोगी को नहीं छोड़ सकती। तो इमरान खान ने अपना बदला कबल अज़ वक्त तैयार कर लिया है, यह आप आने वाले दिनों में देखेंगे। तो इस वीडियो को आपने गौर से ना सिर्फ सुनना बल्कि संभाल के रखना है, और बाकी लोगों को भी स्प्रेड करें ताकि ढेर सारे मेरे सब्सक्राइबर्स हों, और फिर ढेर सारी द बीनर सलीम शो की जो फैमिली है हम उसके साथ बैठ करके बातें किया करें। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।